السلام علیکم۔ کھانسنے اور چھینکنے کے آداب۔ کھانسنے اور چھینکتے وقت اپنے منہ اور ناک کو ٹیشو پیپر، رومال یا کونی سے ڈھانپ لینا چاہیے اور اپنے چہرے کو ساتھ والے شخص سے دور کر لینا چاہیے، اور جس کو چھینک آئے وہ کہے الحمدللہ، اور جو پاس بیٹھا ہو وہ کہے یرحمک اللہ، اور پھر جواب میں جس کو چھینک آئی ہوگی وہ کہے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ چھینک والا کیا کہے گا؟ الحمدللہ۔ پاس بیٹھنے والا کیا کہے گا؟ یرحمک اللہ۔ پھر جواب میں چھینکنے والا کیا کہے گا؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ اس سنت پر عمل کرنے سے ہمارے پیرنٹس اور ہمارے استاد کرام کی بھی عزت ہوگی۔